अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो के नीचे कमेंट करें। तो आज बात करेंगे, सबसे पहले तो मैं जुम्मतुल मुबारक का दिन है और पूरी कौम को और इमरान खान साहब के चाहने वालों को, पीटीआई के कारकुनों को, सपोर्टरों को मैं दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। उसकी वजह यह है कि आज तोशा खाना केस में जो जज हुमायूं दिलावर साहब, जो कि ज़ाती एक मुलाजम की हैसियत से काम कर रहे हैं वहाँ पे, शहबाज शरीफ साहब के ज़ाती मुलाजम की हैसियत से, उन्होंने आज पूरा बंदोबस्त किया हुआ था कि आज खान साहब को नायल करना है तोशा खाना केस में। तो हाई कोर्ट ने जो बदनीयती पर और बदयानती पर जो एक फ़ैसला था उसको कल अदम करार दे दिया है। तोशा खाना केस में ये एक पूरा एक प्लान था शहबाज शरीफ साहब का, और उन्होंने खिदमात ली हुमायूं दिलावर साहब की और इनके ज़िम्मे ये काम लगाया कि आपने तोशा खाना केस में जैसे तैसे करके आपने खान साहब को नाअहल करना है। तो यही वजह थी कि जब 2 दिन पहले खान साहब हुमायूं दिलावर साहब की अदालत में पेश हुए, वहाँ पे 35 सवालों के जवाब दिए और अपने हक में उन्होंने ये कहा कि मेरे पास 4 गवाह हैं और जो मेरे जो भी दलाइल हैं, जो गवाह हैं, मुझे भी सुना जाए। तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी सफाई में, मेरे पास 4 गवाह हैं, उनको बुलाएं, आप उनसे पूछें, पूरी केस की जजमेंट करें आप, और उसके बाद कोई भी फ़ैसला सुनाएं। तो जज हुमायूं सईद साहब ने हक़ दिफा जो था खान साहब का, वो जिसकी कानून इजाज़त देता है, वो उन्होंने ख़त्म कर दिया। और ऐसे ही है, वो ऐसे मतलब फ़ैसला सुनाना चाहते हैं जैसे किसी को भी पकड़ के ले आए, भाई आपने कोई भी जुर्म किया, कोई जुर्म उसके ऊपर थोप दें और उसको सज़ा सुना दें। यानी कि वो अपनी सफाई में उससे ना तो पूछने की ज़हमत की जाए और ना ही उसको सुना जाए। तो हुमायूं दिलावर साहब का रिकॉर्ड ये है कि वो ज़ाती तौर पर उनके अंदर खान साहब के ख़िलाफ़ एक बोझ भरा हुआ है, एक गंद भरा हुआ है, जिसका इज़हार उन्होंने अपनी एक फ़ेसबुक की पोस्ट से कर दिया हुआ है। एक घटिया किस्म की पोस्ट, गलाजत से भरी पोस्ट उन्होंने खान साहब के ख़िलाफ़ की थी, तो जो कि उन्होंने पोस्ट तो डिलीट कर दी है, लेकिन फ़ेसबुक का जो अकाउंट है वो उनका रियल है। तो खान साहब ने हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की थी कि जो मेरा केस है, मैं अदम एतमाद करता हूँ जज हुमायूं सईद साहब पर, और मेरा जो केस है वो कहीं और ट्रांसफ़र किया जाए। तो उसकी बुनियाद उन्होंने ये बताई थी कि ये ज़ाती तौर पर पर्सनली जो है ये मेरे ख़िलाफ़ हैं और ये सही फ़ैसला कैसे कर सकते हैं। तो FIA को ख़त लिखा गया था कि इसकी वेरिफिकेशन करें कि आया जज हुमायूं साहब ने कोई गलत किस्म की पोस्ट की है। तो FIA ने एक क्लीन चिट दे दी थी कि नहीं, कुछ भी नहीं है, और क्योंकि वो पोस्ट तो डिलीट हो चुकी है। हालांकि खान साहब जैसे बता रहे थे कि 90 डेज़ फेसबुक वालों के पास मवाद मौजूद रहता है और मिटा वालों को ये मेल करते और उनसे ये कंफर्मेशन लेते और जो भी था फिर उसके बाद ये अपनी क्लीन चिट देते या जो भी करते, लेकिन कोई भी इन्होंने इस तरह का इकदाम नहीं उठाया और उन्होंने जज हुमायूं सईद साहब को बरी उज़्ज़मा करार दे दिया। आज हाई कोर्ट ने दोबारा से ये हुक्म दिया है कि फेसबुक की जो पोस्ट है उसके बारे में मेटा वालों को, फेसबुक इंतज़ामिया को ख़त लिखें और 90 डेज़ का जो मवाद है वो हासिल करें और उसके बाद अपनी जजमेंट करें कि आया हुमायूं दिलावर साहब ने इस तरह की कोई पोस्ट की है या नहीं की। और दूसरा, हाई कोर्ट ने ये कहा है कि किसी का भी हक़ दिफा जो है वो उसको महरूम नहीं रख सकते। तो लिहाजा अब जो केस है ये दोबारा से रीट्रायल होगा, तमाम गवाहान जो हैं वो अदालत में पेश होंगे और फेसबुक की जो पोस्ट है वो भी हाजिर होगी और उसके बाद जो है ये लंबा चौड़ा केस चलेगा। इनको तो खैर बड़ी जल्दी थी क्योंकि हुकूमत ख़त्म हो रही है PDM की, और ये जाते जाते अपना काम जो है ये दिखाना चाहते थे कि खान साहब को हम नायल करके और उसके बाद सुकून से वापस घर जाएं और फिर इलेक्शन लड़ें, फिर दोबारा गवर्नमेंट पे आ जाएं।
تو میرا خیال ہے اتنی اندھیر نگری جو ہے وہ نہیں مچی ہوئی. اگر آپ یہ سنگل ون سائیڈڈ ہی اگر آپ نے فیصلے کرنے، اگر اس طرح سے اگر آپ نے ایک لاٹھی کے ذریعے پورے ملک اور قوم کو ہانکنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ نہ تو یہ نظام چل سکتا ہے اور نہ ہی آپ چلا سکتے ہیں. حقائق جو بھی ہیں ان کو سامنے رکھ کے جو بھی فیصلہ ہوگا وہ میرا خیال ہے کہ قوم بھی تسلیم کرے گی اور خان صاحب بھی تسلیم کریں گے، چاہے ان کے حق میں ہو چاہے ان کے خلاف کوئی فیصلہ آئے. لیکن جس طرح سے پی ڈی ایم چاہتی ہے یا جج ہمایوں دلاور صاحب چاہتے ہیں کہ میں اس کرسی پر بیٹھا ہوا ہوں اور اب میرا قلم جو ہے وہ کسی کی بھی گردن کا فیصلہ کر دے، تو میرا خیال ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ مشکل ہے. کر سکتے ہیں آپ لیکن قوم اس کو تسلیم نہیں کرے گی. تو آج بہت اچھی پیش رفت ہوئی ہے، اور جیسا کہ خان صاحب نے کل کہا تھا، بی بی سی کو انٹرویو دے رہے تھے اور اس کے بعد انہوں نے ایک سوشل میڈیا پیغام بھی عوام کے نام انہوں نے چھوڑا، تو اس میں صاف ظاہر نظر آ رہا تھا کہ خان صاحب بھی کل گرفتاری کے لیے اور نااہلی کے لیے ذہنی طور پہ تیار ہیں. لیکن ہائی کورٹ نے حقائق اور انصاف پر مبنی جو آج کا جو انہوں نے عدالتی کارروائی کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا اقدام ہے. اور اب جو توشہ خانہ کیس ہے میرا خیال ہے کہ دوبارہ سے ری ٹرائل ہوگا اور جو گواہان ہیں ان کو بھی پیش کیا جائے گا اور خان صاحب کو پوری صفائی کا موقع دیا جائے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلے کا جو ہے وہ فیصلہ آئے گا. تو میرا خیال ہے کہ اب یہ جو منو مٹھائیاں لے کے آئے تھے اور آج پورا یہ جشن کی تیاری میں تھے کہ آج خان صاحب کو نااہلی خان صاحب کی ہو جائے گی اور خان صاحب کو سزا ہو جائے گی یا جو بھی ہوگا، ان کا جو ایک پلان بنا ہوا تھا وہ تو مٹی میں مل گیا ہے. تو آئندہ جو بھی ہوگا وہ حقائق اور پورے دلائل کے ساتھ اس کیس کو سنا جائے گا. تو امید ہے کہ انشاءاللہ یہ کیس جو ہے توشہ خانہ کا یہ خان صاحب کے حق میں آئے گا. توشہ خانہ کا کیس انہوں نے خواہ مخواہ کا پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان صاحب پہ انہوں نے تھوپ دیا. حالانکہ جب سے پاکستان بنا ہے جتنے بھی ہمارے سرکاری طور پہ جنہوں نے دورے کیے، وہ چاہے پاکستان کے صدر تھے یا پاکستان کے وزرائے اعظم تھے یا چیف آف آرمی سٹاف تھے یا کوئی بھی تھا جنہوں نے سرکاری دورہ کیا، تو میزبانوں نے ان کو جو تحائف دیے ہیں آج تک وہ ریکارڈ ہے کہ وہ سب نے جو پاکستان کی جو انہوں نے ایک پالیسی وہاں پہ بنائی ہوئی ہے، توشہ خانہ پہ اتنے فیصد آپ نے پے کرنا اور آپ تحفہ لے سکتے ہیں، تو خان صاحب نے بھی بالکل ویسے ہی کیا، ایک گھڑی لی ہے اور وہاں پہ پے کیا ہے انہوں نے. تو وہاں یہاں پہ مرسڈیز کھا گئے یہ اور پائن ایپل کھا گئے، پتہ نہیں کیا کیا وہ پچھلے دنوں ایک لسٹ نکلی تھی، تو ان کو وہ تو نظر نہیں آتا. اور خان صاحب کی گھڑی پہ اصل پہ مسئلہ یہ ہے نا کہ جب خان صاحب نے یہ گھڑی لی ہے نا، تو یہ پاکستان کا جو جتنا مال ہے نا اس کو اپنے باپ کا مال سمجھتے ہیں. ان کو یہ تکلیف ہوئی ہے کہ یہ گھڑی بھی ہمیں ملنی چاہیے تھی، یعنی کہ پاکستان کے خزانے پہ، پاکستان کے توشہ خانے پہ، غریب کی جیب پہ اور امیر کے کاروبار پہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جتنا پیسہ ہے، جتنی دولت ہے، اس پاکستان کے کرتا دھرتا ہمیں اور یہ ہماری جیب میں آنا چاہیے. یہ خان صاحب نے کیوں لے لی؟ تو یہ ان کو میرا خیال ہے کہ زیادہ تکلیف ہے. تو میرا خیال ہے ایک طریقہ اس کا یہ بھی ہے اس تکلیف کو ختم کرنے کا کہ خان صاحب نے جس کو وہ گھڑی بیچی ہے اسے واپس لیں اور شہباز شریف کی جو بازو ہے نا، یا نواز شریف کی یا آصف علی زرداری کی، اس کے بازو پہ باندھ دیں تو یہ خوش ہو جائیں گے کہ ان کا مال ان کو مل گیا ہے واپس. تو خیر دیکھیں آنے والے دنوں میں انشاءاللہ جس طرح سے پی ڈی ایم بڑی ایک پلان کر کے بیٹھی ہوئی ہے، اللہ کی ذات جو ہے وہ بہتر پلانر ہے. ابھی تک تو ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، نہ یہ پارٹی توڑ سکے ہیں اور نہ ہی کوئی اس طرح کا کوئی سالڈ کیس بنا سکیں کہ جس میں خان صاحب کو یہ سزا دلوا دیں یا نااہل کروا دیں. بدنیتی پر ان کے یہ سارے فیصلے ہیں، جعلی مقدمات ہیں، اور انشاءاللہ یہ ضرور ختم ہوں گے اور انصاف کا بول بالا ہوگا. ظلم کی یہ جو تاریک رات ہے یہ انشاءاللہ ضرور ختم ہوگی. تو خان صاحب کو اس وقت پوری قوم کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور خان صاحب اس قوم کے لیے کھڑے ہیں، اس ملک کے لیے کھڑے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ قوم کچھ بھی نہیں اگر کر سکتی، کم از کم دعا ضرور کر سکتی ہے. خان صاحب کے لیے دعا کریں اور پاکستان کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک کی ذات خان صاحب کو اور پاکستان کو سلامت رکھے. اللہ پاک آپ کو بھی سلامت رکھیں اور
آپ کے اہل خانہ کو بھی سلامت رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ व्लॉग میں. آپ نے بھائی ماجد چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.